بالظبط. قبل ما تزيد على عيد اللعبة. پودا تھلو بجا ہے ویسے بہت پیارا ہے. یہ نیچے سے بچے نکالے ہوئے ہیں چھوٹے چھوٹے, یہ پھل دیتی ہے صاحب, یہ پسند کر لیں. باغ ہے سبھی جوروں کا, یہ بھی دیکھ لیں. کوشش تو کر رہا ہوں کہ آپ کے کوئی پسند آ جائے جو آپ نے ورائٹی مانگی ہے. اچھا